सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। लोग कह रहे हैं कि भाई स्टॉक नीचे जाती है तो फर्क क्या पड़ता है? कोई फर्क नहीं पड़ता, लोगों का उससे कोई ताल्लुक नहीं है। 23 करोड़ लोग रहते हैं, आपके चंद हजार जो हैं वो उसके मेंबर्स हैं, तो इसका ऐसा क्या ताल्लुक है? ऐसी कौन सी टेंशन? स्टॉक नीचे चली गई तो ऐसी क्या मजबूरी है, क्या परेशानी है? देखिए, स्टॉक एक्सचेंज दुनिया में जो बेंचमार्क कहलाता है इसीलिए कहलाता है कि स्टॉक एक्सचेंज इंडिकेटर होता है कि दुनिया में डिफरेंट मुल्कों की इकोनॉमिक पोजीशन क्या जा रही है। और उस स्टॉक एक्सचेंज जिसमें आपकी तमाम बड़ी कंपनियां लिस्टेड हों, गवर्नमेंट में जिसका हिस्सा हो, जिसमें आम शहरी भी हिस्सेदार हो थोड़ा बहुत, जिसमें बड़े ग्रुप्स हिस्सेदार हों, वो जब लिस्टेड होते हैं तो उनका जो रिएक्शन होता है, ये सियासी बहरान की जो आप बात कर रहे हैं, उसका जो रिएक्शन होता है वो स्टॉक एक्सचेंज में इंडिकेटर सबसे पहले आता है। हमारे पास तो इतना अच्छा ये बेंचमार्क है कि एक सेंटेंस में पूरी दुनिया को बताते हैं पॉलिटिशियन, सब इकोनॉमिस्ट, कि स्टॉक मार्केट अच्छी हो रही है तो यानी कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ गया है, और अगर ख़राब हो रही है तो स्टॉक मार्केट ख़राब हो रही है तो कॉन्फिडेंस लेवल आम शहरी का नहीं रहा पाकिस्तान पर। और वो ना फंड मैनेजर्स का रहा है, ना फॉरेन डोनर्स का रहा है, ना S&P का रहा है, जो बड़े बड़े जो मूडीज़ है उनका नहीं रहा है। उसके बेस पर दुनिया आपको डोनेशन या जो कर्जा देती है स्टॉक एक्सचेंज के बेस पर देती है। तो ये कहना कि भाई स्टॉक एक्सचेंज इम्पॉर्टेंट नहीं है, ये मेरे ख्याल में गलत बात है। नहीं, इम्पॉर्टेंट तो ज़रूर है। जी जी, आपने जिस तरह से उसे एक्सप्लेन किया, लेकिन लोग कहते हैं कि ऐसे मुल्क के अंदर जहाँ पे सेहत के बुनियादी मामला ठीक नहीं हैं, जहाँ पे एजुकेशन के सही प्रॉपर मामला नहीं है, जहाँ पे करप्शन बहुत ज़्यादा है, ब्यूरोक्रेसी में करप्शन है, पॉलिटिशियंस खुलेआम करप्शन कर रहे होते हैं उस मुल्क के अंदर। अब हम स्टॉक को बात करें, लेकिन घूम कर आते हैं। बेग साहब, क्या हम मुस्लिम लीग नून से तवक्को कर सकते हैं, जो बार बार शहबाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नून के सरबराह ये बात कहते रहें कि हम एक ऐसी माशी पॉलिसी चाहते हैं, समझते हैं जो पाकिस्तान को आगे ले जाए, पाकिस्तान को निकाले, तो ये एजेंडे के ऊपर काम हो रहा है? आप समझते हैं कि ये चीज़ अगर हो जाए तो पाकिस्तान की डायरेक्शन, माशी पॉलिसी की डायरेक्शन जो है वो बेहतर हो सकती है? फैसल साहब ने बिल्कुल सही कहा, और आपने इंट्रो में जो कहा है कि वक्त आ गया है इस वक्त कि तमाम सियासी जमातें बैठें और इस चीज़ के ऊपर सोचें, क्योंकि हुआ ये है कि हमने एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी तो साइन की थी तमाम जमातों ने मिल के, मगर अब वक्त आ गया कि चार्टर ऑफ इकॉनमी भी एक साइन की जाए और तमाम जात। देखिए, अभी हालिया जो बहरान आया है इसके बाद इसकी शिद्दत से कमी महसूस की जा रही है। इमरान साहब को जब ये एहसास हुआ कि मेरी हुकूमत जा रही है, और उन्होंने जिस तरह एट दैट टाइम 10 रुपये का ये सब्सिडी दी है पेट्रोल पे और 5 रुपये दी है। मालूम था मेरी हुकूमत जा रही है सर, डेफिनेटली ही न्यू अबाउट इट। और इसको इसीलिए हम आज लैंड माइन से तशबीह दी जा रही है कि वो जो लैंड माइन बिछा के गए थे, आप यकीन करें कि इस वक्त सबसे बड़ा दर्द सर जो है ये लैंड माइन्स हैं जो इमरान, उस वक्त उन्हें बढ़ाना चाहिए था फ्यूल। सर उस वक्त बढ़ाना चाहिए था। इंटरनेशनल मार्केट में मुझे अच्छी तरह याद है उस वक्त 103 या 104 डॉलर पर बैरल जा रहा था, जो अब 111 के ऊपर इस वक्त आ गया है। अच्छा, अब प्रॉब्लम ये हुई कि उन्होंने जब ये सब्सिडी दी तो जिससे हमारा IMF का प्रोग्राम था जेपटाइज हो गया, क्योंकि IMF इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा ज़ोर देता है कि आप सब्सिडी वगैरह जो है वो बिल्कुल इनकरेज नहीं करेंगे। आज जब नई हुकूमत आई है तो उसको सबसे बड़ी मुश्किलात ये आ रही हैं कि ना सिर्फ वो 10 रुपये जो हैं वो 30 रुपये में कन्वर्ट हो गए हैं। पेट्रोल में इस वक्त सब्सिडी जो है वो 30 रुपये एक आदमी हासिल कर रहा है, और 60 रुपये जो है वो डीज़ल के अंदर इस वक्त हम दे रहे हैं, और हमें 1.5 अरब रुपए पर महीने की सब्सिडी देनी पड़ रही है, जिसका ज़्यादातर फ़ायदा जो है वो रिच वालों लोगों को जो लैंड क्रूज़र वगैरह चला रहे हैं उनको हो रहा है। आपको एक चीज़ मैं फैसल बताना चाहता हूँ, कुछ अर्से पहले मैं वाइस प्रेसिडेंट था फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स का, और ये एक इनके एम्बेसडर हमारे चाइना के हमारे पास आए, तो काफ़ी देर के बाद मैंने उनसे एक सवाल ये किया, मैंने कहा सर ये बतलाएं कि कोई ऐसा गुर बतलाएं कि आपने इतनी जल्दी चाइना ने तरक्की कैसी की है। तो उन्होंने मुझे इसका जवाब दिया कि कंटिन्यूटी ऑफ हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज़, कंटिन्यूटी ऑफ अवर इकोनॉमिक पॉलिसी, यानी कि इर्रिस्पेक्टिव कोई भी आए वो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हमारी कंटिन्यू रहती हैं। हमारी यहाँ क्या है मतलब
کہ جو حکومت آتی ہے وہ کہتی ہے پہلی والی حکومت کی جو تھی پالیسیز بالکل غلط تھی. چائنا میں تو دوسری حکومت آتی نہیں نا, ایک ہی حکومت رہتی ہے, سر, ایک ہی پالیسی رہتی ہے, لیکن کنٹینیوٹی, میں بھی سوال یہی کر رہا ہوں کنٹینیوٹی کہ سب جو ہیں وہ ایک ہی پالیسی پہ آ جائیں, کنٹینیوٹی پہ. تو ہمارے یہاں کیا ہوا کہ سر آپ جو بھی چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر جس طرح بھی آپ بیہیو کریں, مگر اکنامک پالیسیز کے اوپر ایک دوسرے حکومت کو آپ نقصان نہیں پہنچائیں, کیونکہ اس کا نقصان جو ہوتا ہے وہ کسی پارٹی کو نہیں ہوتا, اس کا کسی شخصیت کو نہیں ہوتا, اس کا قوم کو نقصان ہوتا ہے. اس وقت پاکستان ڈیفالٹ سے بہت قریب کھڑا ہوا ہے, کیونکہ مسلم لیگ کے لیے اور شہباز شریف صاحب کے لیے بڑا مشکل ہے کہ وہ کوئی ڈیسیجن لیں, اور اگر وہ 30 روپیز یا 40 روپیز پرائز بڑھاتے ہیں تو اس سے ایک مہنگائی کا طوفان جو آئے گا جو وہ سسٹین نہیں کر سکیں گے. اور اگر اس کو ہم کنٹینیو رکھتے ہیں تو معیشت کے اوپر بہت زیادہ اثرات پڑ رہے ہیں. یہ بتائیں کہ کیا ہرڈلز آپ کو نظر آتے ہیں کہ اگر سیاسی طور پر نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب, آصف رضا زرداری صاحب, بلال بھٹو زرداری صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب, خالد مقبول صدیقی صاحب, جو حکومت پہ اتحادی ہیں, جو مین رول پلے کر رہے ہیں, یہ ایک چارٹر آف اکانومی کی سائٹ پر جائیں اور پی ٹی آئی کو بھی انوائٹ کریں اور آپ جیسے ماہرین کو بھی انوائٹ کریں, کوئی فورم بنائیں اور اس میں تجاویز لینے کے بعد ایک پالیسی بنائیں, اور وہ جو ایک چارٹر کی بات ہو رہی ہے اور وہ پالیسی پھر اس طرح سے اناؤنسمنٹ کریں کہ یہ ہمارے لیے 20 سال کے لیے 25 سال کے لیے ہماری پالیسی, یہ کتنے دشوار نظر آتی ہے آپ کو؟ دیکھیے مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب اس چیز کے لیے راضی ہوں گے, کیونکہ انہیں سوٹ کر رہا ہے اس وقت. دیکھیے اس وقت اگر پرائزز جو ہیں ہم بڑھاتے ہیں تو اس کو سب سے زیادہ فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ عمران خان صاحب کو ہو رہا ہے. وہ باہر نکل کے فوراً یہ شروع کر دیں گے کہ جی دیکھیے مہنگائی بڑھ گئی ہے, انہوں نے یہ کیا. ان سے فائدہ ان کو ضرور اس کے اندر تھوڑا سا پولیٹیکلی ان کا ہو جائے گا, مگر ملک کا ایک بہت بڑا نقصان تو وہی میں بات کر رہا ہوں نا کہ بچ جائے گا. پرائزز جو ہے پیٹرول کی سائٹ پر رکھ کے ایک نیشنل امپورٹ ایکسپورٹ پالیسی ہر چیز کے اندر. مودی والا صاحب ایک چیز یہ ہے کہ ہم لوگ کہتے ہیں ایک ساتھ فرمانے لگے کہ ہم جو ہے خالی پاکستانیوں کی مصنوعات استعمال کریں, باہر کی چیزیں استعمال نہ کریں, اور اگر ہم 100 ڈیز تک استعمال کریں گے تو پاکستان کی اکانومی اتنی مضبوط ہو جائے گی, ہم باہر کی چیزیں استعمال نہ کریں, اور وغیرہ وغیرہ وغیرہ. یہ کتنا آپ کو لگتا ہے پریکٹیکل ہے؟ ہم چائے اپنی پی سکتے ہیں, چاکلیٹ اپنی, مطلب چاکلیٹ تو چلے لگژری میں آتی ہے لیکن بچوں کے لیے بہت ضروری ہے, بہت ساری ایسی اشیاء جو کھانے پینے کی, دالیں باہر سے آ رہی ہیں. ہم کون سی ایسی پاکستانی مصنوعات ہے جس کو استعمال کر کے اپنا بل جو ہے اس کو منیمائز کر سکتے ہیں, اس ڈالر کو بچا سکتے ہیں, اکانومی کو مضبوط کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ 100 دن کی بات نہیں ہے جو آج کل چل رہا ہے, وہ 150 دن ہے. 150 دن ہے اور انہوں نے لکھا ہے. تو میں آپ کو یہی بتا رہا تھا پروگرام سے پہلے کہ یہ جو بات ہے نا کرنے میں بڑا آسان ہے, لیکن ہماری کوئی چیز بھی امپورٹڈ کیے بغیر ایدر اس کا را مٹیریل یا اس کی کوئی نہ کوئی ایلیمنٹ جو ہے وہ ہم امپورٹ کرتے ہیں تو وہ پروڈکٹ پاکستانی کہلاتی ہے سو کالڈ. باہر سے کچھ آئے گا تو پروڈکٹ بنائیں, چاہے وہ گاڑی کے انجن ہو, چاہے وہ کاٹن جو باہر سے ہم امپورٹ کر کے کپڑا بناتے ہوں, چاہے ہم کچھ بھی کرتے ہیں نا, اس کا 99% میں کہہ رہا ہوں امپورٹڈ کوئی نہ کوئی اس میں ایلیمنٹ ہے. تو یہ کہنا کہ ہم پاکستانی پروڈکٹ کر لیں وہ ہو ہی نہیں سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ ہم تو وہ ملک ہیں جو انٹرنیشنل برانڈز کے ڈرنکس, جو کولڈ ڈرنکس ہوتی ہیں, اس کو بھی بین نہیں کیا. انڈیا نے 20-30 سال بین رکھا تھا, انہوں نے اپنی پروڈکٹ تھمز اپ چلا دی تھی. آپ یہ سوچیں کہ ہم تو یہ بھی بین نہیں کر سک رہے کہ جو اتنی ٹریول ہو رہی ہے, جو اچانک کووڈ کے بعد جو اتنی ٹریولنگ ہو رہی ہے, اس کے لیے بھی تو ہمیں ہارڈ کرنسی چاہیے ہوگی. آپ سوچیں کہ حج ابھی اس وقت 10 لاکھ روپے کا ہے, اس کے لیے بھی ایکوائر کرنا پڑے گا گورنمنٹ کو رقم, انٹرنیشنل ہارڈ کرنسی لینی ہوگی. آپ سوچیں تو صحیح یہ کتنا بڑا ایک وہ ہے, اور وہ انہوں نے 85,000 کا کوٹا کیا ہے پاکستان کے لیے حج کے لیے. آپ میری بات سمجھیں where I'm going. اب یہ سوچیں کہ اگر ہمارے پاس کوئی ایسی ایلیمنٹ ہو, ہمارے پاس گیس ختم ہو گئی ہے, ٹھیک ہے, ہمارے پاس آئل پہلے 75% ہم امپورٹ کرتے تھے, 25% OGDC کہیں نہ کہیں سے فائنڈنگز کرتی تھی, اب ہم 90% امپورٹ کر رہے ہیں. 90% امپورٹ کا مطلب کہ یہ جیسے ہی برنٹ آئل جو ہم برنٹ یوز کرتے ہیں, یہ ابھی آپ جو سبسڈی کے ساتھ کر رہے ہیں نا, تو آپ سمجھے کہ آپ یہ دکھا رہے ہیں کہ برنٹ آئل ابھی $75 ہے. $111 ادھر دماغ میں ہی نہیں ہے لوگوں کے کہ $111 ہے, ہم ادھر بیچ رہے ہیں, پبلک کو دے رہے ہیں $75 میں. دنیا کی کوئی حکومت بھی یہ سبسڈی نہیں دیتی. اور یہ میں آج کی بات نہیں کر رہا, سلطنتیں جب ہوتی تھی نا تب بھی خزانہ جب خالی ہوتا تھا نا تو بادشاہ کوئی رعایت نہیں دیتا تھا. آپ ہسٹری کے آپ خود بھی ماہر ہیں, آپ چیک کر لیجئے, وہ اپنا اورنگزیب جب ایڈونچر پر نکلتا تھا
تو جو ڈونر کمپنیاں ہوتی تھی نا, ڈونر کمپنی آپ سمجھ جائے کون ہوتے تھے, وہ شہر سے گاؤں بھاگ جاتے تھے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.